दोस्तों आदाब अर्ज़ है। मैं हूँ तलत गिल और आपकी खिदमत में अपना एक और नई वीडियो लेकर हाजिर हुई हूँ। नए साल का आगाज़ जिस तरीके से हुआ है वो आप सब के सामने है कि अमेरिका ने जिस तरीके से वेनेजुएला के ऊपर हमला किया है, और उसी के ऊपर मैंने ये कुछ जल्दी उसके ऊपर कॉलम लिखा है। और उम्मीद करती हूँ कि जब तक ये कॉलम आएगा सिचुएशन मज़ीद और बेहतर हो के शायद सामने आए। लेकिन जो कुछ हुआ है अभी तक के हम उसके ऊपर अभी बात करेंगे, जो कि कतन अच्छा नहीं हुआ है। और अमेरिका ने जिस तरीके से गुंडागर्दी और दहशतगर्दी अभी वेनेजुएला के साथ की है वो मुख्तलिफ ममालिक के साथ पहले भी करता रहा है, और हम अभी उसके ऊपर बात करेंगे। मगर उससे पहले आप लोग मेरा चैनल पावर वॉइस ऑफ लंदन ज़रूर सब्सक्राइब करें, और उस पर जो बेल का आइकॉन बना है उसे ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको मेरी हर आने वाली वीडियो टाइम पर मौसूल हो सके। मेरी इस वीडियो का उन्वान भी यही है कि वेनेजुएला पर अमरीकी हमला। अमेरिका जब किसी मुल्क पर हमला करता है तो ज़रूरी नहीं कि बम बरसें, टैंक चलें या फौजें उतरें। 21वीं सदी की साम्राज्यी जंगें पाबंदियों, तिजारती पाबंदियों, सियासी बगावतों और मीडिया प्रोपेगेंडे से लड़ी जाती हैं। इस वक्त अमेरिका का वेनेजुएला पर हमला उसी फाशिज्म की जिंदा मिसाल है। और ये महज इत्तेफाक नहीं कि दुनिया का हर वो मुल्क जो अपनी मादनियात, तेल या खारजा पॉलिसी पर खुद मुख्तारी का ऐलान करता है, अचानक वो अमेरिका की नज़र में आमिर या नाकाम रियासत या आलमी खतरा बन जाता है। वेनेजुएला भी उसी साम्राज्य फहरिस्त का ताज़ा शिकार है। अमेरिका का वेनेजुएला पर हमला किसी एक दिन या किसी एक बयानिए का जो है वो नतीजा नहीं है। ये हमला पाबंदियों, माशी गला घोटने, करेंसी को तबाह करने, मसनूई जो किल्लत वहाँ पर पैदा की गई वो, सियासी बगावतों और मीडिया प्रोपेगेंडे पर किया गया है। 1950 से 1960 की दिहाई से लातीनी अमेरिका और रियासताए मुत्तहदा, ये जो लातीना अमेरिका है वो रियासताए मुत्तहदा अमेरिका की जो है वो तजर्बा रहा है। जब सबसे पहले 1973 में सल्वाडोर आलेंदी की हुकूमत का तख्ता उल्टा किया, जो कि जनूबी अमेरिका के पहले मार्क्सिस्ट लीडर थे और चिली के सदर भी थे। CIA और दूसरी एजेंसियों ने इस सिलसिले में पूरी कार्रवाई की, पूरी मदद की। इसी तरह निकरागुआ में अमरीकी हिमायत याफ्ता कॉन्टर्स के जंगजू ग्रुप ने वहाँ पर बदअमनी की फिजा जारी रखी। इसी तरह ग्वाटेमाला में भी जमहूरी हुकूमत का तख्ता उलटने में अमरीकी हाथ मुलविस रहा है। इसके अलावा क्यूबा को देखिए तो वहाँ पर भी दहाइयों पर मुहित अमेरिका की पाबंदियाँ नज़र आती हैं। वेनेजुएला के पास दुनिया के बहुत बड़े तेल के ज़खायर हैं और वो अपने ज़खायर पर अपना इख्तियार चाहता था। माजी में 1999 में गालिबन मरहूम सदर ह्यूगो शावेज ने तेल की सनत को कौमी तहवील में ले लिया और अवामी फलाह के लिए इस्तेमाल करने का ऐलान किया, तो वाशिंगटन में खतरे की घंटियां जो है बज उठी। ह्यूगो शावेज ने जो कुछ कहा वो कर दिखाया। शावेज ने एक इनकलाबी तहरीक का आगाज़ किया। उन्होंने तेल की सनत से होने वाली आमदनी को अवाम की तालीम, सेहत और गुर्बत के खात्मे के लिए इस्तेमाल किया। शावेज की हुकूमत अमेरिका से शदीद नज़रियाती इख्तलाफ रखती थी और उसे साम्राज्य करार देती थी, जिससे दोनों मुल्कों के ताल्लुकात हमेशा कशीदा रहे। 2013 में शावेज के इंतकाल के बाद जो उनके जो नायब सदर थे निकोलस मादुरो ने इक़्तिदार संभाला, और अमेरिका ने उसके बाद भी जो है वेनेजुएला के साथ अपनी दुश्मनी जारी रखी। और उन पर जो 2024 के इंतखाबात हुए थे उसमें उन पर धांधली का इल्ज़ाम लगाया था, और हुई भी थी, इसमें कोई दो राय भी नहीं है। और जो इसके अलावा उनके ऊपर मंशियात की जो सरपरस्ती है, उसकी गैंग, जो मंशियात के गैंग थे उनकी सरपरस्ती का भी इल्ज़ाम लगाता रहा है। और इसके अलावा उन्होंने निकोलस मादुरो की गिरफ्तारी पे 50 मिलियन का जो है वो इनाम भी रखा गया था। अमेरिका ये दावा करता है कि वो वेनेजुएला के अवाम की भलाई के लिए फिक्रमंद रहता है, मगर हकीकत ये है कि अमेरिकी पाबंदियों ने वहाँ अद्वियात की दरामद रोक दी थी।
بین الاقوامی بینکنگ کا جو نظام تھا وہ بند کر دیا تھا، خوراک کی قلت پیدا کی گئی، لاکھوں شہریوں کو غربت کی لکیر سے بھی نیچے پھینک دیا گیا تھا۔ اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کے ماہرین کھلے الفاظ میں یہ بھی کہہ چکے ہیں کہ امریکی پابندیاں دراصل اجتماعی سزا کے مترادف ہیں، مگر امریکہ کے نزدیک یہ انسانی حقوق نہیں، پالیسی ٹول ہے۔ یہ ہے امریکہ کی اصل شکل، جدید فاشزم کا مکرو چہرہ، یعنی جس الیکشن میں اس کی مرضی کا امیدوار جیتے وہ الیکشن شفاف۔ ہم نے پاکستان میں بھی دیکھا کہ ہر آنے والی جمہوری حکومت میں امریکہ کا واضح اور کلیدی جو ہے کردار ہم سب کو بخوبی معلوم ہے، اور جس انتخابات میں عوام اپنی مرضی کا امیدوار چنے وہ دھاندلی ہے۔ جس حکومت سے اس کے مفادات پورے ہوں وہ جمہوری، جس سے اختلاف ہو وہ عامر۔ یہی امریکہ جس نے امریکہ کے منتخب صدر جو تھے نکولس میڈورو کو قبول نہیں کیا تھا، مگر اسرائیل اور مصر کی کھلی آمریتوں کے ساتھ وہ جو ہے کھڑا نظر آتا ہے۔ امریکہ اور مغربی میڈیا وینزویلا کے حالات کو جو ہے وہ جان بوجھ کے اور مسخ کر کے پیش کرتے ہیں۔ پابندیوں سے پیدا ہونے والی قلت کو حکومتی ناکامی کہا جاتا رہا، اور امریکی مداخلت کو وہ انسانی جو ہے امداد کہتا ہے۔ یہ وہی میڈیا ہے جو عراق میں جھوٹے ہتھیار دکھا کر اس جنگ کو جائز قرار دیتا تھا۔ افغانستان میں 20 سال کی جو انہوں نے تباہی مچائی تھی اس کو یہ امن مشن کا نام دیتے تھے، اور یہی امریکہ فلسطین میں جو قتل عام اسرائیل نے کیا ہے اس کو وہ اسرائیل کے دفاع کا نام دیتا ہے۔ امریکی فاشزم کی سب سے خطرناک شکل اس کا دوہرا معیار ہے۔ اصل سوال یہ نہیں کہ وینزویلا میں مسائل ہے یا نہیں، اصل سوال یہ ہے کہ کیا کسی سپر پاور کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ کسی خود مختار قوم کے مستقبل کا فیصلہ کرے، اس کے منتخب صدر اور اس کی اہلیہ کو زبردستی گرفتار کر کے اپنے ملک منتقل کر کے ان پر ناجائز مقدمات چلائے؟ اگر اس کا جواب ہاں ہے تو پھر اقوام متحدہ اور دوسرے عالمی قوانین اور ریاستی خود مختاری سب محض کاغذ کے نعرے ہیں، ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ تاریخ ہمیں بتاتی ہے کہ سامراج جو ہے ہمیشہ عارضی ہوتا ہے۔ برطانوی سلطنت بھی خود کو بڑی ناقابل تسخیر سمجھتی تھی، اور اب آپ اس کا حال دیکھ سکتے ہیں۔ اسی طرح سلطنت روما تھی، وہ بھی اپنے آپ کو اسی طرح سے لازوال سمجھتی تھی، اس کا حال بھی آپ کے سامنے ہے۔ اگر امریکہ بھی یہ سمجھتا ہے کہ پابندیوں سے قوموں کو جھکایا جا سکتا ہے تو اس کی یہ سب سے بڑی غلط فہمی ہے۔ وینزویلا پر امریکی حملہ دراصل ایک قوم کے حوصلے کا امتحان ہے۔ یہ جنگ تیل کی نہیں، وقار، خود مختاری اور مزاحمت کی جنگ ہے، اور تاریخ گواہ ہے کہ جو قومیں مزاحمت کرتی ہیں وہی زندہ رہتی ہیں۔ اس وقت جو صورتحال ہے وینزویلا کی وہ ہمارے سب کے سامنے ہے، اور جس طریقے سے انہوں نے وہاں کے صدر کو گرفتار کر کے ان کو وہاں امریکہ منتقل کر دیا ہے، اور ان کے اوپر مقدمات چلائے جائیں گے۔ کسی بھی ملک کو، کوئی ملک اپنے اس کے ملک کے حالات جیسے بھی ہوں، کسی دوسرے ملک کو یہ ہرگز حق حاصل نہیں ہے کہ وہاں پر اس طریقے سے دراندازی کرے، اور امریکہ مسلسل اس طرح سے کرتا رہا۔ ہم لیبیا میں دیکھ چکے ہیں، ہم عراق میں دیکھ چکے ہیں، ہم سیریا میں دیکھ چکے ہیں، ہم افغانستان میں دیکھ چکے ہیں، ایون پاکستان میں وہ جو ایبٹ آباد کا آپریشن ہوا تھا جو کہ اسامہ بن لادن کو ریکور کرنے کے لیے ہوتا، اس میں بھی انہوں نے پاکستان کے خود مختاری کو کیا کہتے ہیں للکارا تھا ایک طرح سے۔ اور یہ جو ہے ایکچولی دو یہ سپر پاور کی بھی جنگ ہے، کیونکہ اس ایک خطے کے اندر لاطینی امریکہ میں چائنا کا اثر و رسوخ بہت بڑھ رہا ہے، اور امریکہ کو یہ بالکل گوارا نہیں ہے۔ اس کے علاوہ ہم اور بھی 2-3 چیزیں ہیں جس میں ہمیں رشیا کا بھی ایک کردار ملوث نظر آتا ہے، کیونکہ یہاں پر بہت سارے جو معدنیات وغیرہ ہے وینزویلا میں، تو امریکہ کا یہ خواب ہے کہ وہ اس کے اوپر قبضہ کرے، اور اس کے لیے وہ بہانے ڈھونڈ رہا تھا۔ شاویز اس کی راہ کی سب سے بڑے رکاوٹ تھا، اور جس نے اس کو
امریکہ کو کبھی اس کی زندگی میں موقع نہیں ملا، اور اگر اس کی اس طرح سے اچانک کینسر سے موت نہ ہوتی تو میرا خیال ہے وہ وینزویلا کے حالات اتنے برے نہ ہوتے. تو وہ سب ان کے اپنے اندرونی معاملات ہیں، لیکن اس وقت جو اقوام متحدہ کا کردار ہمیں کہیں نظر نہیں آتا، عالمی قوانین ہمیں کہیں نظر نہیں آتے. جس طریقے سے امریکہ نے یہ ایکٹ کیا ہے، تو ہم سب کو اس کے اوپر اپنی آواز بلند کرنے کی ضرورت ہے، اور بڑے سختی کے ساتھ اس ایکٹ کو کنڈیم کرنے کی ضرورت ہے. میری اس درخواست کے اوپر غور کریں اور اپنی آواز ضرور بلند کریں. بہت شکریہ.